मासूम अरीबा घर वापस न आई। स्कूल में क्या हुआ, एक बाप की दुनिया उजड़ गई। दिल दहला देने वाली कहानी। इमरान की जिंदगी अपनी अकलौती बेटी अरीबा के गिर्द घूमती थी। हर सुबह वो अपनी बेटी को खुद स्कूल छोड़ने जाता था। अरीबा एक खुश मिजाज और ज़हीन बच्ची थी। उस दिन भी सब कुछ मामूल के मुताबिक था, लेकिन स्कूल की छुट्टी के बाद अरीबा घर वापस न आई। पहले सब ने समझा शायद वो किसी क्लास में होगी, मगर वक्त गुजरता गया और परेशानी बढ़ती गई। इमरान ने दीवानों की तरह अपनी बेटी को तलाश करना शुरू कर दिया। पूरे स्कूल में खोज लगाई गई, लेकिन कोई सुराग न मिला। फिर एक ऐसी हकीकत सामने आई जिसने सबको हिला कर रख दिया। एक बाप की दुनिया पल भर में उजड़ गई। आइए सुनते हैं मासूम अरीबा की दर्दनाक कहानी। शहर के एक आम से मोहल्ले में रहने वाला इमरान एक सादा मिजाज सरकारी मुलाजिम था, जिसकी पूरी ज़िंदगी अपनी बीवी और 8 साला बेटी अरीबा के गिर्द घूमती थी। अरीबा उसकी अकलौती औलाद थी और उसके लिए वो किसी दुनियावी नेमत से कम नहीं थी। इमरान की रोज़मर्रा की ज़िंदगी बहुत मुअज़्ज़म थी। सुबह सवेरे उठकर वो खुद अपनी बेटी को तैयार करता, उसे नाश्ता करवाता और फिर अपने हाथों से उसका बैग उठाकर उसे स्कूल छोड़ने जाता था। अरीबा भी अपने वाले से बेहद करीब थी, हर वक्त उसके साथ चिमटी रहती थी। रास्ते में स्कूल की बातें करती, अपनी सहेलियों के किस्से सुनाती और कभी अपने छोटे छोटे ख्वाब शेयर करती कि वो बड़ी होकर क्या बनेगी। इमरान उसकी हर बात बड़े गौर से सुनता और मुस्कुराकर उसे हौसला देता। ये उनकी रोज़मर्रा की खूबसूरत रूटीन थी, जो पिछले कई सालों से इसी तरह चल रही थी। उस दिन भी कुछ मुख्तलिफ नहीं था। सुबह का सूरज मामूल के मुताबिक निकला हुआ था। हवा में हल्की सी ठंडक थी और गलियों में ज़िंदगी अपनी रफ्तार से चल रही थी। इमरान ने अपनी बेटी को बड़े प्यार से तैयार किया, उसके बाल संवारे, उसका यूनिफॉर्म ठीक किया और उसे नाश्ता करवाया। अरीबा आज कुछ ज़्यादा ही खुश लग रही थी, क्योंकि उसके स्कूल में ड्राइंग का मुकाबला था और उसने पिछले कई दिनों से उसकी तैयारी की हुई थी। वो बार बार अपने वालिद को बता रही थी कि वो आज एक बहुत खूबसूरत तस्वीर बनाएगी और पहली पोजीशन लेगी। इमरान उसकी बातें सुनकर हल्के से हंसता और उसे दुआ देता। जब वो दोनों घर से निकले तो गली के कोने तक साथ चलते हुए वही मामूल की बातें हो रही थीं। स्कूल का रास्ता ज़्यादा दूर नहीं था, चंद मिनटों का सफ़र था, लेकिन ये चंद मिनट इमरान के लिए दुनिया के सबसे कीमती लम्हे होते थे। वो अपनी बेटी को मोटरसाइकिल पर बिठाकर स्कूल के गेट तक छोड़कर आता और फिर अपने काम पर चला जाता। उस दिन भी उसने अरीबा को स्कूल के बड़े लोहे के गेट के सामने उतारा, उसका माथा चूमा, उसे बैग थमाया और दुआ देकर वापस लौट गया। स्कूल में उस वक्त बच्चों की चहल पहल थी, घंटी बज चुकी थी और क्लासेस शुरू हो चुकी थी। सब कुछ मामूल के मुताबिक था। किसी को अंदाज़ा नहीं था कि आने वाले चंद घंटे एक ख़ानदान की पूरी ज़िंदगी बदलने वाले थे। इमरान अपने काम पर चला गया, लेकिन उसके दिल में हमेशा की तरह सुकून था कि उसकी बेटी महफूज जगह पर है। वक्त गुजरता रहा। दोपहर के करीब स्कूल की सरगर्मियाँ अपने इख्तिताम की तरफ आने लगी। बच्चे अपनी क्लासों से बाहर निकलना शुरू हो गए। कुछ हंस रहे थे, कुछ दौड़ रहे थे, कुछ अपने वालिदैन को देखकर खुश हो रहे थे। लेकिन अरीबा अभी तक बाहर नहीं आई थी। पहले तो ये बात किसी ने ज़्यादा महसूस नहीं की, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया एक हल्की सी बेचैनी पैदा होने लगी। क्लास टीचर ने देखा कि अरीबा अपनी क्लास में भी नहीं है। उसने दूसरी क्लास में पूछा, बाथरूम चेक किए गए और फिर स्कूल के अमले को इतला दी गई कि एक बच्ची लापता है। चंद ही मिनटों में यह बात पूरे स्कूल में फैल गई और माहौल बदलने लगा। इसी दौरान इमरान को फ़ोन किया गया कि वह फ़ौरन स्कूल पहुँचे। इमरान जब स्कूल पहुँचा तो उसके चेहरे पर परेशानी साफ नज़र आ रही थी। उसने गाड़ी से उतरते ही पहला सवाल यही किया कि मेरी बेटी कहाँ है, लेकिन किसी के पास कोई वाज़ेह जवाब नहीं था।
पहले तो उसे तसल्ली दी गई कि शायद बच्ची किसी क्लास या स्टाफ रूम में होगी, लेकिन जब मुकम्मल तलाश के बावजूद कोई सुराख न मिला तो मामला संगीन हो गया। अब स्कूल का हर कमरा दोबारा खोला जा रहा था, हर जगह देखभाल की जा रही थी, लेकिन अरीबा कहीं नहीं थी। इमरान की हालत बिगड़ने लगी। वो हर शख्स से एक ही सवाल बार बार पूछ रहा था। उसकी आवाज़ में खौफ और बेबसी वाज़े थी। कुछ लोग खामोश थे, कुछ अंदाजे लगा रहे थे और कुछ के चेहरों पर अजीब सी संजीदगी थी। उसी बेचैनी के आलम में स्कूल के इंतज़ामिया ने फैसला किया कि पूरे स्कूल की मुकम्मल तलाशी ली जाए। दरवाजे बंद कर दिए गए, किसी को अंदर या बाहर जाने की इजाज़त नहीं दी गई और हर कमरे को दोबारा खोलकर चेक किया जाने लगा। इमरान भी उनके साथ साथ दौड़ रहा था, कभी एक तरफ जाता कभी दूसरी तरफ, जैसे उसकी दुनिया इस लम्हे किसी एक जगह पर रुक गई हो। और फिर जब वो लाइब्रेरी के करीब पहुंचा तो उसे वहां कुछ ऐसा महसूस हुआ जो उसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा सदमा बनने वाला था। लाइब्रेरी का दरवाज़ा आधा खुला था और अंदर एक अजीब सा सन्नाटा था, जैसे वहाँ कुछ गलत हुआ हो। इमरान आहिस्ता आहिस्ता अंदर गया और जैसे ही उसकी नज़र आगे पड़ी उसके कदम रुक गए, उसका जिस्म कांपने लगा और उसके मुंह से एक चीख निकल गई। वो वहीं घुटनों के बल गिर गया क्योंकि उसकी बेटी वहाँ मौजूद थी, मगर बेहिस व हरकत। इमरान के लिए वो लम्हा किसी क़यामत से कम नहीं था। लाइब्रेरी के अंदर अपनी बेटी अरीबा को बेहिस व हरकत देकर उसके जिस्म से जैसे सारी ताकत निकल गई हो। वो घुटनों के बल फर्श पर गिर गया, उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया और ज़बान जैसे बंद हो गई हो। कुछ लम्हे वो सिर्फ हल्की हल्की आवाज़ें निकाल रहा था, जैसे यकीन करने की कोशिश कर रहा हो कि यह सब हकीकत नहीं है। आसपास मौजूद स्टाफ और असातिज़ा फ़ौरन उसकी तरफ दौड़े। किसी ने पानी लाकर उसके चेहरे पर छींटे मारे, किसी ने उसे उठाने की कोशिश की, लेकिन इमरान की हालत ऐसी थी कि वो किसी बात का जवाब नहीं दे रहा था। इसी दौरान स्कूल में अफरा तफरी फैल चुकी थी, हर कोई खौफ और परेशानी में मुब्तला था। कुछ असातिज़ा बच्चों को क्लासों में बंद करके महफूज रखने की कोशिश कर रहे थे, कुछ बाहर आकर एक दूसरे से सवाल कर रहे थे और कुछ पुलिस को कॉल कर रहे थे। चंद ही मिनटों में पुलिस की गाड़ियां स्कूल के बाहर आकर रुक गईं। पुलिस एहलकार अंदर दाखिल हुए तो पूरा माहौल बदल गया। अब यह सिर्फ एक गुमशुदगी नहीं रही थी, बल्कि एक संगीन मामला बन चुका था। पुलिस ने सबसे पहले इमरान को अलग करके तसल्ली देने की कोशिश की, लेकिन वो बार बार एक ही बात दोहरा रहा था कि मेरी बेटी को ढूंढो। उसकी आंखें सुर्ख हो चुकी थी और आवाज़ टूट रही थी। पुलिस अफसर ने मौका का जायज़ा लेना शुरू किया और फौरन स्कूल को सील करने का हुक्म दिया। किसी को भी अंदर या बाहर जाने की इजाज़त नहीं दी गई। हर दरवाज़ा बंद कर दिया गया और हर शख्स को एक जगह इकट्ठा कर लिया गया। पुलिस ने लाइब्रेरी को सबसे पहले चेक किया क्योंकि वही वो जगह थी जहां से सबसे ज़्यादा शक पैदा हो रहा था। अंदर मौजूद हर चीज़ को बारीक बीनी से देखा गया। किताबों की अलमारियों, मेज़ें, फर्श, हत्ता के छत तक को चेक किया गया। वहाँ कुछ चीज़ें गैर मामूली लग रही थीं, जैसे कोई जल्दी में कुछ हुआ हो और छुपाने की कोशिश की गई हो। पुलिस ने फॉरेंसिक टीम को बुलाया ताकि हर चीज़ को रिकॉर्ड किया जा सके। इसी दौरान स्कूल के स्टाफ से पूछगछ शुरू कर दी गई। हर शख्स से यही सवाल किया जा रहा था कि आखिरी बार बच्ची को कहाँ देखा गया था। बयानात में थोड़ा सा तजाद नज़र आ रहा था, जिससे शक और बढ़ रहा था। स्कूल का सिक्योरिटी गार्ड भी मुसलसल बदलते हुए जवाब दे रहा था, जिस पर पुलिस की नज़र फौरन जम गई। इमरान उस वक्त भी उसी जगह बैठा था, कभी ज़मीन को देखता, कभी लाइब्रेरी के दरवाजे को, जैसे उसे उम्मीद हो कि शायद उसकी बेटी खुद चलती हुई बाहर आ जाएगी। लेकिन हर गुजरता लम्हा उसकी उम्मीद को कम कर रहा था। उसकी बीवी को भी इतला दे दी गई थी और वो भी रोते हुए स्कूल पहुंच चुकी थी। दोनों एक दूसरे को देखकर मजीद टूट गए थे, मगर उस वक्त उनके पास रोने के सिवा कुछ नहीं था। पुलिस ने स्कूल के तमाम रास्ते बंद कर दिए थे और सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया था। हर क्लास, हर कमरा,
ہر باتھ روم، ہر اسٹور روم کو کھولا جا رہا تھا، چھتوں اور تہہ خانوں تک کو چیک کیا جا رہا تھا، لیکن اریبہ کا کوئی نشان نہیں مل رہا تھا۔ وقت جیسے جیسے گزر رہا تھا، ماحول مزید بھاری ہوتا جا رہا تھا۔ اسی دوران لائبریری کے ایک کونے میں پولیس کو کچھ ایسے نشانات ملے جو عام نہیں تھے۔ وہاں سے کچھ چیزیں اکٹھی کی گئیں اور فورانزک ٹیم نے انہیں محفوظ کر لیا۔ یہ سب کچھ اس کیس کو ایک نیا رخ دے رہا تھا۔ عمران کو امید اور خوف دونوں ایک ساتھ گھرے ہوئے تھے۔ امید اس بات کی کہ شاید اس کی بیٹی کہیں مل جائے، اور خوف اس بات کا کہ کہیں کچھ بہت غلط نہ ہو چکا ہو۔ رات کی تاریکی اسکول پر چھا چکی تھی، لیکن تلاشی کا کام ابھی جاری تھا۔ ہر کوئی تھک چکا تھا، لیکن کوئی رکنے کو تیار نہیں تھا۔ پولیس افسر نے واضح کر دیا تھا کہ جب تک ہر چیز کی مکمل جانچ نہیں ہو جاتی، کوئی بھی جگہ بند نہیں کی جائے گی۔ رات گہری ہوتی جا رہی تھی، لیکن اسکول کے اندر موجود کسی شخص کی آنکھوں میں نیند کا نام و نشان نہیں تھا۔ پورا اسکول پولیس، تفتیشی افسران اور فورانزک ماہرین سے بھرا ہوا تھا۔ ہر شخص اپنی ذمہ داری پوری کرنے میں مصروف تھا، کیونکہ اب یہ معاملہ صرف ایک خاندان کا نہیں رہا تھا، بلکہ پورے شہر کے لیے ایک دردناک سوال بن چکا تھا۔ عمران اور اس کی بیوی مریم اسکول کے ایک کمرے میں بیٹھے تھے۔ دونوں کی حالت ایسی تھی کہ جیسے ان کی روحیں جسم سے نکل چکی ہوں۔ مریم مسلسل روتے ہوئے ایک ہی بات کہہ رہی تھی، میری بچی کو میرے پاس لے آؤ، میری اریبہ کو کچھ نہیں ہونا چاہیے۔ عمران اسے تسلی دینے کی کوشش کرتا، لیکن خود اس کی اپنی حالت کسی ٹوٹے ہوئے انسان سے کم نہیں تھی۔ ادھر پولیس نے اسکول کے تمام ملازمین کو ایک ہال میں جمع کر لیا تھا۔ ہر ایک سے الگ الگ سوالات کیے جا رہے تھے تاکہ بیانات میں تضاد سامنے آ سکے۔ کلاس ٹیچر نے بتایا کہ چھٹی سے کچھ دیر پہلے اریبہ بالکل ٹھیک تھی۔ وہ اپنی سہیلیوں کے ساتھ ہنس رہی تھی اور ڈرائنگ مقابلے میں حصہ لینے پر بہت خوش تھی۔ ایک اور استانی نے بتایا کہ اس نے اریبہ کو آخری بار اسکول کی لائبریری کی طرف جاتے دیکھا تھا، لیکن اس نے اس بات پر زیادہ توجہ نہیں دی کیونکہ بچے اکثر کتابیں لینے وہاں چلے جاتے تھے۔ یہ بیانات سننے کے بعد پولیس نے دوبارہ لائبریری کا تفصیلی جائزہ لیا۔ اس بار تفتیشی افسر کی نظر ایک ایسی چیز پر پڑی جس نے معاملے کو مزید مشکوک بنا دیا۔ لائبریری کے عقبی دروازے کے قریب فرش پر ایک چھوٹا سا ربن پڑا تھا۔ عمران نے جیسے ہی اسے دیکھا وہ فوراً پہچان گیا۔ یہ وہی گلابی ربن تھا جو اس نے صبح اریبہ کے بالوں میں اپنے ہاتھوں سے باندھا تھا۔ ربن دیکھتے ہی عمران کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے اور اس نے ربن کو سینے سے لگا لیا۔ فورانزک ٹیم نے موقع سے مزید شواہد اکٹھے کیے۔ اسی دوران ایک پولیس افسر نے اطلاع دی کہ اسکول کی عمارت میں نصب نگرانی کے کیمروں کی ریکارڈنگ حاصل کر لی گئی ہے۔ یہ خبر سنتے ہی سب کی نظریں اس ویڈیو کی طرف لگ گئیں، کیونکہ شاید اسی میں اس راز کا جواب چھپا ہوا تھا۔ کیمروں کی ریکارڈنگ چلائی گئی تو ابتدا میں سب کچھ معمول کے مطابق دکھائی دے رہا تھا۔ بچے کلاسوں سے نکل رہے تھے، اساتذہ اپنے کمروں کی طرف جا رہے تھے اور والدین اسکول کے باہر انتظار کر رہے تھے۔ لیکن پھر ایک کیمرے میں اریبہ کو اکیلے راہداری سے گزرتے ہوئے دیکھا گیا۔ وہ اپنے ہاتھ میں ڈرائنگ کی شیٹ پکڑے ہوئے تھی اور خوش دکھائی دے رہی تھی۔ چند لمحوں بعد وہ لائبریری کی طرف مڑ گئی۔ پولیس افسر نے ویڈیو کو غور سے دیکھا۔ چند سیکنڈ بعد ایک اور شخص اسی راہداری میں داخل ہوتا دکھائی دیا۔ وہ اسکول کا سیکورٹی گارڈ تھا جس کا نام جاوید تھا۔ ویڈیو میں جاوید کو لائبریری کی طرف جاتے ہوئے دیکھا گیا، لیکن حیرت کی بات یہ تھی کہ وہ چند منٹ بعد اکیلا واپس آتا دکھائی دیا۔ اس کے چہرے پر گھبراہٹ نمایاں تھی اور وہ بار بار ادھر ادھر دیکھ رہا تھا۔ یہ منظر دیکھتے ہی تفتیشی افسر کی آنکھوں میں شک مزید گہرا ہو گیا۔ جاوید کو فوراً دوبارہ پوچھ گچھ کے لیے بلایا گیا۔ ابتدا میں وہ پہلے کی طرح یہی کہتا رہا کہ اسے کچھ معلوم نہیں، لیکن جب اسے کیمرے کی ریکارڈنگ دکھائی گئی تو اس کے چہرے کا رنگ اڑ گیا، اس کے ماتھے پر پسینہ نمودار ہو گیا اور اس کی آواز لڑکھڑانے لگی۔ پولیس افسر نے سخت لہجے میں پوچھا، تم لائبریری میں کیوں گئے تھے؟ جاوید نے گھبراہٹ میں جواب دیا، میں تو صرف دروازے بند کرنے گیا تھا۔ لیکن جب اس سے پوچھا گیا کہ وہ چند منٹ تک اندر کیا کرتا رہا تو وہ خاموش ہو گیا۔
اسی خاموشی نے پولیس کے شکوک کو یقین میں بدلنا شروع کر دیا۔ جاوید کے موبائل فون اور اس کے لاکر کی بھی تلاشی لی گئی۔ تلاشی کے دوران کچھ ایسی چیزیں برآمد ہوئی جنہوں نے معاملے کو مزید سنگین بنا دیا۔ ادھر عمران اور مریم بے بسی کی تصویر بنے بیٹھے تھے۔ وہ ہر آنے والے پولیس افسر کے چہرے کو امید بھری نظروں سے دیکھتے، شاید کوئی اچھی خبر مل جائے، لیکن ہر گزرتا لمحہ ان کے دلوں پر مزید بوجھ ڈال رہا تھا۔ رات کے آخری پہر جاوید کو باقاعدہ حراست میں لے لیا گیا۔ پورے اسکول میں یہ خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی۔ اساتذہ اور اب عملہ ایک دوسرے کو حیرت سے دیکھ رہے تھے، کیونکہ کسی نے کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا کہ برسوں سے اسکول میں کام کرنے والا شخص اس طرح شک کے دائرے میں آ سکتا ہے۔ پولیس نے جاوید کو تھانے منتقل کر دیا، جہاں اس سے مزید تفتیش کی جانی تھی، لیکن ابھی تک حقیقت پوری طرح سامنے نہیں آئی تھی۔ عمران کی زندگی کا سب سے بڑا امتحان ابھی باقی تھا، اور آنے والے چند گھنٹے ایک ایسا سچ سامنے لانے والے تھے جسے سن کر پورا شہر ہل کر رہ جانے والا تھا۔ جاوید کو جب تھانے منتقل کیا گیا تو پورے شہر کی نظریں اسی کیس پر جمی ہوئی تھی۔ سوشل میڈیا سے لے کر گلی محلوں تک ہر جگہ صرف ایک ہی بات ہو رہی تھی۔ لوگ حیران تھے کہ ایک ایسا شخص جو کئی سالوں سے اسکول میں کام کر رہا تھا، جس پر والدین اپنے بچوں کی حفاظت کا بھروسہ کرتے تھے، وہ اس قدر سنگ دل بھی ہو سکتا ہے۔ عمران اور مریم کی حالت ہر گزرتے لمحے کے ساتھ بگڑتی جا رہی تھی۔ ان دونوں کے لیے ہر سانس لینا بھی ایک امتحان بن چکا تھا۔ اریبہ کے بغیر ان کا گھر جو کبھی ہنسی اور خوشیوں سے گونجتا تھا، اب ایک سنسان اور ویران جگہ بن چکا تھا۔ تھانے میں جاوید سے مسلسل تفتیش جاری تھی۔ ابتدا میں وہ بار بار یہی کہتا رہا کہ وہ بے قصور ہے اور اسے کچھ معلوم نہیں، لیکن پولیس کے پاس موجود شواہد ایک ایک کر کے اس کے جھوٹ کو بے نقاب کرتے جا رہے تھے۔ جب اسے لائبریری کے قریب سے ملنے والے شواہد، نگرانی کے کیمروں کی ریکارڈنگ اور دیگر ثبوت دکھائے گئے تو اس کے چہرے کا رنگ بدلنے لگا۔ کئی گھنٹوں کی مسلسل پوچھ گچھ کے بعد آخرکار وہ ٹوٹ گیا۔ اس نے اعتراف کیا کہ چھٹی کے وقت اس نے اریبہ کو اکیلا دیکھا تھا۔ اریبہ اپنی ڈرائنگ شیٹ ہاتھ میں پکڑے بہت خوشی سے جا رہی تھی۔ جاوید نے اسے بہانے سے لائبریری کی طرف بلایا اور پھر وہ سب کچھ ہوا جس نے ایک معصوم بچی کی زندگی چھین لی اور ایک خاندان کو ہمیشہ کے لیے برباد کر دیا۔ یہ اعتراف سن کر تفتیشی افسر بھی کچھ لمحوں کے لیے خاموش ہو گیا۔ اسے اپنی کئی سالہ ملازمت میں بے شمار جرائم دیکھنے کا تجربہ تھا، لیکن بچوں کے خلاف جرائم ہمیشہ سب سے زیادہ تکلیف دہ ہوتے ہیں۔ دوسری طرف عمران کو جب یہ خبر دی گئی تو وہ مکمل طور پر ٹوٹ گیا۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے صرف اتنا کہا، میری بیٹی نے کسی کا کیا بگاڑا تھا؟ اس سوال کا جواب وہاں موجود کسی شخص کے پاس نہیں تھا۔ چند دن بعد مقدمہ عدالت میں پیش کیا گیا۔ عدالت کے باہر لوگوں کا ایک بہت بڑا ہجوم جمع تھا۔ ہر شخص سخت سزا کا مطالبہ کر رہا تھا۔ عمران اور مریم بھی عدالت میں موجود تھے۔ ان کے چہروں پر دکھ اور بے بسی صاف دکھائی دے رہی تھی۔ کارروائی کے دوران پولیس نے تمام شواہد پیش کیے، گواہوں کے بیانات ریکارڈ کیے گئے اور جاوید کا اعتراف بھی عدالت کے سامنے پیش کیا گیا۔ تمام ثبوتوں کو دیکھنے کے بعد عدالت نے مجرم کو قانون کے مطابق سخت سزا سنائی۔ فیصلہ سننے کے بعد اگرچہ لوگوں کو یہ احساس ہوا کہ مجرم اپنے انجام کو پہنچ گیا ہے، لیکن عمران اور مریم کے زخم کبھی بھرنے والے نہیں تھے۔ سزا سنائے جانے کے باوجود ان کی بیٹی واپس نہیں آ سکتی تھی۔ اریبہ کے کمرے میں آج بھی اس کے کھلونے ویسے ہی رکھے تھے۔ اس کی ڈرائنگ کی کاپیاں الماری میں موجود تھیں اور اس کا چھوٹا سا اسکول بیگ آج بھی دروازے کے ساتھ رکھا تھا۔ مریم اکثر رات کو اٹھ کر اپنی بیٹی کے کپڑوں کو سینے سے لگا کر روتی رہتی اور عمران خاموشی سے اپنی بیٹی کی تصویروں کو دیکھتا رہتا۔ وقت گزرنے کے ساتھ عمران نے ایک فیصلہ کیا۔ اس نے اپنے علاقے کے والدین کو جمع کرنا شروع کیا اور بچوں کی حفاظت کے حوالے سے آگاہی مہم شروع کر دی۔ وہ ہر والدین کو یہی سمجھاتا کہ صرف بچوں کو اچھے اسکول میں داخل کروانا کافی نہیں، بلکہ ان کی ذہنی، جذباتی اور جسمانی حفاظت بھی مسلسل نظر رکھنا ضروری ہے۔ اس نے والدین کو یہ بھی سمجھایا کہ بچوں کو شروع سے یہ سکھایا جائے کہ اگر کوئی شخص انہیں اکیلے بلائے، غلط طریقے سے چھونے کی کوشش کرے یا کوئی ایسی بات کہے جس سے وہ خوفزدہ ہوں تو فوراً اپنے والدین یا کسی قابل اعتماد بڑے کو بتائیں۔ یہ کہانی صرف عمران، مریم اور اریبہ کی نہیں ہے، بلکہ ہمارے پورے معاشرے کے لیے ایک پیغام ہے۔
ہم اکثر اپنے بچوں کو تعلیم تو دیتے ہیں لیکن انہیں اپنی حفاظت کرنا نہیں سکھاتے۔ ہم بچوں کو اسکول چھوڑ کر مطمئن ہو جاتے ہیں لیکن یہ بھول جاتے ہیں کہ بچوں کی حفاظت صرف ایک ادارے کی نہیں بلکہ پورے معاشرے کی مشترکہ ذمہ داری ہے۔ ہر والدین، ہر استاذ اور ہر ادارے کو اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہوگی تاکہ کوئی اور معصوم اریبہ کسی درندے کا شکار نہ بنے۔ اس کہانی کا خلاصہ یہی ہے کہ بچوں کی حفاظت صرف محبت سے نہیں بلکہ مسلسل توجہ، نگرانی، تربیت اور بر وقت آگاہی سے ممکن ہے۔ اگر معاشرہ خاموش رہے گا تو جرائم جنم لیتے رہیں گے، لیکن اگر ہر شخص اپنی ذمہ داری کو سمجھے گا تو بہت سی معصوم زندگیاں بچائی جا سکتی ہیں۔